बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ो मान में रखा हुआ। सबसे पहले जरा 27वीं आईनी तरमीम पे ही बात करते हैं। कोई यकीन करे या ना करे, 27वीं आईनी तरमीम की राह में जो सबसे बड़ी रुकावट थी ना पार्लियामान के बाहर, जी हाँ, वो सबसे बड़ी रुकावट थी वकला फर्टर्निटी। और कल वकला ने पाकिस्तान भर की बार के इंतखाबात के नतायज को, जी हाँ, एहसन बोन के पलड़े में डाल के, आसमा जहांगीर साहबा के पलड़े डाल के, इसको आजम नजीर तारड़ साहब के पलड़े में डाल के ये साबित कर दिया है कि वो 27वीं आईनी तरमीम के लिए भी मुकम्मल तौर पर तैयार हैं, और उनका वजन 26वीं आईनी तरमीम से मुतालिक भी वही है। यानी वो पाकिस्तान की अदलिया, उसकी आज़ादी, उसके जुडिशल सिस्टम के हवाले से वो कहते हैं कि जो जिस तरह है उसी तरह चल रहा है। मुझे नहीं मालूम कि ये बात लालच की मद में मानी गई, ये बात धौंस की मद में मानी गई, ये बात धमकी की, क्या बैकग्राउंड है, क्या है, इस्टेब्लिशमेंट का कितना किरदार है। आजम नजीर तारड़ साहब खुद भी बहुत काफ़ी हैं, एहसन बॉन साहब खुद भी बहुत काफ़ी हैं, क्योंकि ये बबांगे हॉल खुद भी ऐलान कर चुके हैं कि 27वीं आईनी तरमीम आनी चाहिए। अभी बहुत ज़्यादा तशनगी है 26वीं आईनी तरमीम में। तो वो जो 26वीं आईनी तरमीम का जो सुप्रीम कोर्ट का आईनी बेंच का जो के पास जो इस वक्त केस गया हुआ है, वो तो खैर इधर का इधर ही फोत हो गया, क्योंकि जिस रेजिस्टेंस का डर था ना, वो रेजिस्टेंस अब बाकी नहीं रही है। जैस के मिक्स रिजल्ट है, मगर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और उनके जो सपोर्टर्स थे, उनका नतीजा नहायत कमज़ोर निकला है। और वो जो बड़ी रुकावट थी ना सर, वो बिल आखिर वो ख़त्म हुई है। कुछ चीज़ें मेरे सामने, जिसके बाद अंदाज़ा पंजाब बार कौंसिल सबसे बड़ी बार है जी, उसके इलेक्शन में जी आज़म नज़ीर तारड़ साहब यानी एहसन भोन का जो ग्रुप है, उसने मैदान मार लिया जी, और भरपूर एतमाद का वकला ने एतमाद का फैसला किया, तो इसलिए इजहार किया, तो इसलिए ये बात अब बिला झिझक रहे कि पंजाब बार कौंसिल की तरफ से कम 27वीं आईनी तरमीम के हवाले से पंजाब में किसी किस्म की कोई रुकावट नहीं है। हाँ, पंजाब बार इलेक्शन में पीटीआई के आईएलएफ के उम्मीदवार आजम नजीर तारड़ हुकूमती ग्रुप उम्मीदवार और हामिद ग्रुप के दरमियान भारी जोड़ जरूर पड़ा, लेकिन बिलाखिर जीत उन्हीं को ही है। गुजरात से पंजाब बार कौंसिल की दोनों नशस्तों पर तहरीक इंसाफ के माहिती याफ्ता उम्मीदवार कामयाब ठहरे, नवीद वड़ैच और औरंगजेब मरल। इस्लामाबाद बार कौंसिल के इंतखाबात में 5 में से आजम नजीर तारड़ ग्रुप ने 3, पीटीआई ने 1 और आजाद उम्मीदवार ने 1 नशिस्त हासिल की है। तो कम से कम इस बात का अंदाजा हो कि डिक्लेरेशन जो है वकला फर्टर्निटी की तरफ से वो 27वीं आईनी तरमीम की ही है। अच्छा, इससे पहले कि पूरी पूरी बारह बारें भी अपना फैसला कर चुकी थी, आगे बढ़ता हूँ कुछ और चीज़ों से मुतालिक जी। कल से एक ज़बरदस्त किस्म की हवा है कि 3 अदद पुराने इमरान खान साहब के साथी, जिसमें फवाद चौधरी साहब शामिल हैं, जिसमें महमूद मौलवी शामिल हैं, और इस्माइल साहब शामिल हैं। इन तमाम ने ना शाह महमूद कुरैशी साहब से मुलाकात की, महमूद रशीद साहब से मुलाकात की, और इसके अलावा एजाज चौधरी साहब से मुलाकात की, और उसके बाद फिर कुछ और लोग भी अस्पताल के अंदर दाखिल हो गए। उस मुलाकात का उन्होंने कहा, और फिर जब ये बात मीडिया के सामने आई तो फवाद चौधरी साहब कहते हैं कि ये सरकारी लोगों ने की, ज़ाहिर की, हम ये चाहते नहीं थे, लेकिन बेसिक हमारा मकसद है कि इमरान खान साहब की आज़ादी और इन तमाम चीज़ों से मुतल्लिक। अच्छा, उस खबर को लेके कल अच्छे खासे दलीलें भी दी जाती थी, तावीलें भी दी जाती थी, रात का पूरा प्राइम टाइम भी इस हवाले से सजा हुआ था। तो एक प्राइम टाइम के प्रोग्राम में अबसार आलम साहब का प्रोग्राम था, उसमें अब समझ में आ रही थी कि प्लेसमेंट क्या है। फवाद चौधरी साहब कहते हैं कि हमसे सबसे बड़ी गलती ये हुई कि जब हमारी पार्टी ने हमें कहा कि इस्टेब्लिशमेंट से राब्ते ख़त्म किए जाएं, तो हमने गोया वो कर दिए, जो कि नहीं करने चाहिए थे। पार्टी आज कहती है कि मुस्लिम लीग नून और पीपल्स पार्टी से बात नहीं हो सकती, लेकिन टीटीपी से हो सकती है, जो अहमकाना बात है। मजे की बात, पार्टी अभी भी नहीं कहती कि टीटीपी से बात करें। किसी ने नहीं कहा तहरीक तालिबान पाकिस्तान वालों से बात करो। वो सब कहते हैं कि अफगान तालिबान से बात करें, जिनके पास ये फितनतुल खवारिज वाले जो दहशतगर्द है वो बना लेते हैं। कितनी बारीक बात है फवाद चौधरी साहब की, लेकिन उनका ये मानना है। हाँ, फिर अबसार आलम साहब भी आपको पता है पूरी साइड पूरी टेट लेते हैं। उन्होंने कहा ये तो तय है कि इमरान खान साहब का जो सोशल मीडिया है ना, वलीमा खान साहब चलाती है। तो फवाद चौधरी साहब कहते हैं नहीं, ये बात तय नहीं है कि वलीमा खान साहब चलाती है। कहते हैं शेर अफजल मरवत साहब कहते हैं। तो अब अबसार आलम साहब ने सारी जिंदगी सहाफत करके आखिर में गवाही अगर शेर अफजल मरवत की डाली है ना, तो मैं माजरा चाहता हूँ। तो कम से कम ये बारीक पॉइंट्स का अपने जहन में रखना है, जिसमें फवाद चौधरी साहब ने बात करके गलत बयानी की है। शदीद मैं कॉन्ट्रोडिक्ट करता हूँ, क्योंकि जितनी मेरी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमाओं से रोज़ प्रोग्राम में भी बात होती है, ऑफ द रिकॉर्ड भी बात होती है, मुख्तलिफ महफिलों में बात होती है, उन्होंने एक बार भी नहीं कहा कि टीटीपी के दहशत गर्दों से कोई बात करनी है। वो कहते हैं अफगान तालिबान से, जो इस वक्त बात हो भी रही है, मजाकर दोहा में जो है, मजाकर जो इस्तांबुल में अफगान तालिबान से ही हो रहे हैं ना। जी आइए, हाँ, जिस चीज़ पे उनको रिजर्वेशन है वो है एक मुकम्मल फुल फ्लैज ऑपरेशन के हवाले से,
اور وہ کولیٹرل ڈیمیج کی وجہ سے یہ چیزیں بہت زیادہ کلیئر ہے. تو رات انہوں نے یہ بولا جی. اچھا جی، کل ایک اور بڑی باریک گہم ڈیل کہ مگر شاید کوئی عام آدمی ہوتا نا میں اس کو اگنور کر دیتا. میرا اچھا ہلکا ہے بابا اختیار ولی صاحب، میرے پروگرام میں ریگولر آتے بھی ہیں، میں ان کو لالا بھی کہتا ہوں. اختیار ولی صاحب مشیر ہیں وزیر اعظم کے، وہ صرف سیاستدان نہیں ہے نا، مشیر ہے وزیر اعظم کا اور اطلاعات و نشریات ہیں. انہوں نے کل ایک عدد پریس کانفرنس کی، پی ٹی وی سے لے کے تمام ٹی وی چینلز پہ چلا، جس میں باقاعدہ طور پر سہیل آفریدی صاحب کو دکھایا گیا. مبینہ طور پر یہ بتایا جا رہا ہے کہ وہ کور کمانڈر ہاؤس کو نقصان پہنچا رہے ہیں. 9 مئی کو ماسک واسک ان کو پہنا ہے. 9 مئی کو ماسک والی کوئی معاملہ ہی نہیں تھا، کہیں کوئی ٹیئر گیس وغیرہ فائر نہیں ہوئی تھی. بہرحال انہوں نے بتایا 9 مئی کو تو ایسا کوئی چیز ہی کوئی نہیں تھی. 9 مئی کو تو پولیس بھی غائب تھی، فوج بھی غائب تھی، سیکورٹی ادارے سب غائب تھے. ایسے ہی تھا نا، یہ تمام بیریئر تمام. ہاں جی بتاؤں گا. انہوں نے کہا یہ دیکھو یہ بندہ ہے، اور اب عوام کو یہ فیصلہ کرنا ہے کہ ایسا بندہ وزیر رہے کہ نہ رہے. انہوں نے باقاعدہ پریس کانفرنس کہ یہ دیکھیے کور کمانڈر ہاؤس کو نقصان پہنچا رہا ہے جی. حالانکہ اس کے بعد سر میں نے بھی ڈگ آؤٹ کیا، پتہ چلا یہ ویڈیو سہیل آفریدی صاحب نے خود جاری کی ہوئی ہے. اور یہ 9 مئی کی نہیں ہے سر، یہ 9 مئی کی نہیں ہے سر، یہ ہے 16 مارچ کی. یہ کسی اور جگہ کی تھی، 16 مارچ کی تھی، زمان پارک کی. جن دنوں یاد ہے عمران خان صاحب کے گھر کے باہر آپریشن روز ہونے کی تیاری ہوتی تھی، پولیس کی گاڑیاں وغیرہ ہوتی تھی. گلگت بلتستان سے بھی گروپ آئے تھے، خیبر پختونخوا سے بھی نوجوان آئی ایس ایف کے آئے تھے، جس میں مراد سعید اور دیگر تمام افراد بھی موجود تھے. مجھے بہت اچھے سے یاد ہے، لوگ کھانا پینا لے کے رات کو صبح ناشتے واشتے کی پوریاں شوریاں بھی ادھر لگ رہی ہوتی تھی. اس وقت جو آپریشن کیا گیا تھا نا زمان پارک کے بعد، اس وقت کی وہ ویڈیو ہے جس کو اس نے خود شیئر کیا تھا سہیل آفریدی صاحب نے. اور لیکن ظاہری بات ہے، اب میں کہہ رہا ہوں کوئی عام آدمی کہتا نا حکومتی سطح پر بندہ بیٹھ کے اس طریقے سے بات کرے مجھے، تو ان کو میرا خیال ہے زیب ہی نہیں دیتا. اور میری بات ہوئی تو ان کو کہوں گا بھی کہ آپ کو زیب نہیں دیا. لیکن کل رات کو جی 9 اور 10 بجے کی جو ہیڈ لائن تھی، اس کی ٹاپ سٹوری یہی تھی جی، ایئر وائی کی اور جیو کی، کہ وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا کی کور کمانڈر ہاؤس پر حملے کی ویڈیو سامنے آ گئی. تو لعنت ایسی صحافت کے اوپر جس میں ایسی بات ہو. اختیار ولی صاحب کا پھر بیان چلایا گیا اور فیکٹ فائنڈ کر کے پتہ چلا کہ جناب یہ 16 مارچ زمان پار کی ہے، 9 مئی کو تو سہیل آفریدی لاہور میں تھے ہی نہیں. تو یہ وہ ایک کیس بنانے کی کوشش ہے جس کی بنا پر کل منیر فاروق صاحب نے کہا نہیں تھا کہ سرپرائز دیں گے، بہت کچھ جھٹکے ملنے والے خیبر پختونخوا حکومت کو. ان جھٹکوں کو ذہن میں رکھیے گا، کچھ نااہلی بھی ہو سکتی ہے، ڈسکوالیفیکیشن بھی ہو سکتی ہے. یہ اس کے رموز سے جس کو چھیڑنے کی کوشش کی گئی ہے جی. اور مزید رپورٹرز بتاتے ہیں کہ سہیل آفریدی کے خلاف پریس کانفرنس کی جو ویڈیو انہوں نے اپنی پریس کانفرنس دکھائی، وہ دراصل زمان پارک کی ویڈیو ہے. ویڈیو سہیل آفریدی کے ٹائم لائن پر بھی موجود ہے. اوکے، کلیئر ہوگی بات. تحریک انصاف کے سپورٹرز نے ویڈیو بنائی جس میں دیکھا جا سکتا ہے کہ نون لیگ نے جو ویڈیو دکھائی اور کو کمانڈر ہاؤس نہیں بلکہ زمان پارک ہے. تو فیکٹ چیک تو آج کل پتہ چل جاتا ہے، نہیں کر سکے سر، وہ ایک کھچی ماری اور الٹا ان کے پڑ گئی. اب اس حد تک میں کہتا ہوں ویلے ہیں. میں بڑا احترام کرتا ہوں، میں زیادہ بات نہیں کرتا خواتین سے متعلق، لیکن کچھ بھی ہو، خواتین کو تو خواتین سے متعلق بات کرتے ہیں، ذرا تھوڑی زبان کو تھوڑا دھیان سے استعمال کرتے ہیں. ازما بخاری صاحب 2 دن سے مستقل پریس کانفرنس کر رہی ہیں. ایک تو شیر افضل مروت صاحب نے تو میں کہہ رہا ہوں غیرت کا دامن ہی ہاتھ سے چھوڑ دیا، جو خواتین سے متعلق جو کیا. تو اللہ صاحب ہمارے بڑے ہیں، سینئر ہیں، مگر انہوں نے بھی کمال ہی کر دیا. جس طریقے سے وہ مسکرائے ان کی باتوں میں، اس کو رپیٹ بھی نہیں کرنا چاہتا. لیکن ازما بخاری صاحب رات کو پھر آئی، لیکن جس طرح کی بات کریں گے اسی طرح کا جواب ملے گا. یہ ٹائگرس ڈالر کے چکر میں پروپیگنڈا سیل کی ممبر بنی، اور جو بلو دا بیلٹ گفتگو کرتی ہے ان کی زبان میں جواب نہیں دیا گیا تو ویسا نہیں ہوگا. تم لوگوں کو کوئی پوچھنے والا نہیں، میں آج کے بعد ایسے ہی جواب دوں گی. میڈم ان کی نوکریاں آپ نے چھین لی، ان کے بینک اکاؤنٹس آپ لوگوں نے فریز کر دیے، اوپر سے آپ ان کو کہہ رہے ہیں وہ ٹائگرس وغیرہ ہے. نہیں سر، جواب دیتی ہیں، وہ جواب دیتی ہیں اور اس جواب میں افزج ہو جاتی ہیں، جو مجھے ایسا لگا اسکرینس کو دیکھ کے بھی. رہی صحیح کسر عمران ریاض نے بھی پوری کر دی. عمران ریاض کہتے ہیں پارٹیاں بدلنے والی خاتون نے بھی سمینہ پاشا پر حملہ کر دیا. سمینہ پاشا پنجاب حکومت کے پول کھولتی ہیں اور سرنڈر سے انکار کرتی ہیں، اس لیے اسٹیبلشمنٹ کے سارے ٹاؤٹس اکٹھے ہو کر پڑ گئے ہیں. ویسے بھی جوتے پالش کر کر کے ان کے منہ کے ذائقے خراب ہو چکے ہیں. اور ایک اور جگہ پہ عمران ریاض صاحب کیا کہتے ہیں، وہ کہتے ہیں جس ملک میں، اب میرا خیال ہے یہ وہ کسی خاتون سے متعلق نہیں کہہ سکتے، یہ میرا خیال ہے شیر افضل مروت صاحب سے متعلق انہوں نے کہا.
انہوں نے کہا جس ملک میں خاتون صحافیوں کے لیے ویسے ہی کام کرنا مشکل ہو، وہاں سمینہ پاشا صاحبہ نے بتایا کہ خاتون ہونا کوئی کمزوری نہیں، جب دلیل ختم ہو تو ذلیل لانچ کر دیے گئے۔ مضبوط رہو بہن، اللہ رب العزت سب سے طاقتور ہے۔ تو مجھے سمجھ نہیں کہ کتنے ویلے ہیں، کس جگہ پہ اب بھائی آپ اپنے کام پہ لگے ہیں، خدا کا واسطہ اپنی کارکردگی بہتر کریں۔ یہ کیا کام شروع کر دیا ہے، صحافیوں کے پیچھے لگ گئے اور یہ کر گئے؟ نو، دس از ناٹ یور ڈومین۔ ان کو کرنے دیں، آپ اپنا کام کریں۔ مجھے نہیں ایسا لگا کہ آپ لوگ لگا قد سے بہت نیچے چلے گئے۔ صحافی کا تو کام ہی ہے تنقید کرنا، اب آپ اس کو وہ کر دیں تو بھائی جو باقی حسن ایوب ہیں یا منیب صاحب ہیں یا دیگر لوگ ہیں ان کو ادھر کی چھاپ دے دیں، نہیں نا، مناسب نہیں لگتا، مناسب نہیں لگتا۔ وہ جو کر رہا ہے ان کو کرنے دیں، کم از کم آپ لوگوں کو اپنی زبان اور خاتون ہونے کے ناطے تھوڑا احتیاط کرنی چاہیے۔ ادھر جی جو کابینہ آپ کو پتا سارے ینگ بلڈ رکھے سہیل آفریدی صاحب نے، اس میں ایک بندے پہ میرا ماتھا کھٹکا، جو بیرسٹر سیف صاحب کی جو پوسٹ تھی نا، وہ پوسٹ مل گئی ہے شفیع اللہ جان کو۔ شفیع اللہ جان جب تقریر کرتا نا اسمبلی میں سر، وہ آنر نہیں ہو سکتی۔ اب شفیع اللہ جان کو بیرسٹر سیف کی جگہ خیبر پختونخوا حکومت کا ترجمان بنایا گیا ہے۔ وزیر اعظم سہیل آفریدی نے اطلاعات و نشریات کی ذمہ داریاں دے دی ہیں۔ شفیع اللہ جان انصاف اسٹوڈنٹ فیڈریشن سے سیاست میں آئے، کوہاٹ سے ایم پی منتخب ہوئے ہیں۔ تو کل سے ذرا دیکھیے گا خیبر پختونخوا حکومت کی ترجمانی کس طریقے سے ہوتی ہے۔ مجھے کہنا جسٹ فاسٹن یور سیل بیلٹس، کل سے آپ دیکھیے گا تو یہ یوں چیزیں سامنے ہیں۔ اور مجھے ایسا لگتا ہے کہ طاقت کا بے دریغ استعمال جو ہے نا وہ سبکی کا باعث بن رہا ہے، شاید ایسا ہی ہے۔ فیڈ بیک سے متعلق ضرور آگاہ کریں، اپنا بہت خیال رکھیں۔ اللہ صلی علی محمد و آل محمد۔